ای بزم ماست که هر سو نمیبینیم. ہمیں نہیں متوجہ کرایا جا رہا کہ کائنات میں ابھی بھی طاغوت اور یزیدیت بیٹھ کر نجوا کر رہی ہے، گفتگو کر رہی ہے، ابھی بھی بیٹھی بھی پلاننگ کر رہی ہے، سازش کر رہی ہے، اور اس کی پلاننگ اور سازش پوری دنیا پہ اثر انداز ہو رہی ہے. کیسے کیسے ہو رہی ہے، کہاں کہاں ہو رہی ہے، یہ بیٹھتے ہیں، یہ بیٹھتے ہیں، یہ گفتگو کرتے ہیں. کیا کرنا ہے، قوم کو کس طرح سب کو نا اس میں سوشیا بھی آپ پوچھنا ہو کہ ہمارے سے پوری انسانیت کسی کے دوست نہیں ہے. وہ کیوں؟ کیونکہ پیچھے شیطان ہے، دوست وہ کسی کے نہیں ہے. پوری انسانیت کو کیا کرنا ہے، پروٹوکول ڈیزائن کرتے ہیں ہر چیز. وہ پڑھا لکھا طبقہ ہے، ماشاء اللہ جوان بیٹھے ہوئے ہیں، پوری پلاننگ کرتے ہیں کس طرح لاکھوں لوگ انگیج ہوں گے یہ ایکٹیویٹی میں. کیا کریں، میں نے کل بھی عرض کیا ہوا، ایک اسپورٹس کو ہائی کریٹ کر دیں، ایک گیم کو اوپر لے کر آتے. مجبوری بن جاتا ہے لوگوں کے ذہن ہر وقت، کاموں کو چھوڑ کر لوگ ٹی وی کے آگے بیٹھے ہوئے. میچ کیا ہو رہا ہے، دنیا کے کونے میں کون کھیل رہا ہے، تھوڑے سے لوگ آپس میں کھیل رہے ہیں. دیکھ کیا رہی ہے، لاکھوں کروڑوں لوگ دیکھ رہے ہیں اس کو. کیا ہے یہ، یہ پروٹوکول ڈیزائنڈ ہے کہ کیسے سب کو انگیج کرنا ہے. اچھا پھر ایک جیتے گا ایک ہارے گا، جو جیتے گا وہ اپنے آپ کو پتہ نہیں کیا سمجھے گا، جو ہارے گا. اچھا اس کے بعد یہ لاکھوں لوگ آپس میں لگے ہوئے ہیں، اچھا ہمارا ہمسائے ملک سے ملک میچ ہو جائے تو پھر اس کے بعد ہمارا ہوتا کیا ہے، کیا ہے یہ، آپ کیا سمجھ رہے ہیں، سب اتفاقی ہو رہا ہے، سب پلان ہے، کیسے ان کے ذہنوں کو قبضے میں کرنا ہے، ان کے ذہن نہ سمجھ پائیں ان کی ذمہ داری کیا ہے. یہ مصروف ہے، یہاں سے ہٹے کسی اور چیز میں لگ جائیں، وہاں سے ہٹے کسی اور چیز میں لگ جائیں، وہاں سے ہٹے کسی اور چیز میں، کچھ نہ بچے تو نشوں میں لگا جاؤ. نشہ سستا ہو گیا ہے ویسے بھی، آپ کو بتایا تو کوئی بات ہی نہیں رہی، اب تو نشہ تو سٹائل ہے. یونیورسٹی میں تو کوئی نہ کرے تو کیا کر رہا ہے، یہ کیا ہے، یہ آج کی بات نہیں ہے، یہ کئی سال پہلے انہوں نے، میں بہت نام نہیں لوں گا ورنہ یہ میرے کو بھی پکڑ لیں گے بہت جگہوں پر، انہوں نے بہت جگہ بیٹھ کے پوری 1 2 3 کر کے آخر تک ایک ایک پوائنٹ ڈیزائن کیا ہوا ہے، کس کو کہاں سے کیسے کام کرنا ہے، یہ ان کا کام ہے. کیوں کر رہے ہیں، کیونکہ یہ نئے حدود بنانا چاہتے ہیں. یہ یوں کہہ لیں، جس کو ہم، آپ کو جس وقت میری بات حدود سمجھ میں نہیں آئے گی، یہ نیو ورلڈ آرڈر چاہتے ہیں. نیو ورلڈ آرڈر، اس نیو ورلڈ آرڈر کے اندر پوری دنیا گلوبل ولیج ہے. گلوبل ولیج کیوں ہے، ایک جیسا کھانا کھائیں، ایک جیسے کپڑے پہنیں، ایک جیسی چیزیں استعمال کریں، ایک جیسا ان کا کلچر ہو، ایک جیسا ان کا رہن سہن ہو، ایک جیسی چیز پوری دنیا میں ایٹ اے ٹائم ہو رہی ہو. کیا کیا انہوں نے، پہلے کوئی چیز امریکہ میں نکلتی تھی تو یہاں بڑے سال لگ جاتے تھے، ابھی کیا ہوتا ہے، ابھی آئی فون لانچ ہوتا ہے یہاں بھی ٹک ٹک آ جاتا ہے. کیوں، گلوبل ولیج. نیٹ فلکس وہاں دیکھا جا رہا ہے، نیٹ فلکس یہاں بھی دیکھا جائے گا. بنائے گا کون، خود بنائیں گے وہ، جو وہاں ہے وہ یہاں ہے. وہاں برگر کھاتے یہاں بھی برگر کھائیں گے، وہاں پیزا کھائیں گے یہاں پیزا. بری بات ہے یہاں، مطلب آپ بولے مولانا برگر کھا نا، ایک جیسے ذہن، ایک جیسی سوچیں، ایک جیسے افکار. کیوں، کیونکہ یہ اپنے حدودوں کے اندر چاہتے ہیں سب زندہ ہو. ای بزم ماست که هر سو